बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ मीज़ान बैंक के रोशन डिजिटल अकाउंट के बारे में। वो तमाम पाकिस्तानी जो कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, जो पाकिस्तान से बाहर किसी भी मुल्क में जॉब कर रहे हैं या अपना बिजनेस कर रहे हैं, फौरी तौर पर आप मीज़ान बैंक में अपना रोशन डिजिटल अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। अगर आप सऊदी अरब में बैठे हैं, कतर में बैठे हैं, अमेरिका में बैठे हैं, जहाँ पे भी आप बैठे हुए हैं पाकिस्तान से बाहर किसी भी मुल्क में, तो आप ये अकाउंट ओपन करवाने के बाद कई एक फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। आप उधर ही बैठे पाकिस्तान के अंदर अपना बिजली का बिल अदा कर सकते हैं। किसी दोस्त को आपने पेमेंट ट्रांसफ़र करनी है तो पेमेंट आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके अलावा जी अगर आप ये अकाउंट ओपन करवाते हैं तो आप सेविंग अकाउंट भी ओपन करवा सकते हैं और अपने पैसे के ऊपर आप प्रॉफिट कमा सकते हैं। इसके अलावा डेबिट कार्ड आपको बिल्कुल फ्री में दिया जाएगा मीज़ान बैंक की जानिब से। इसके अलावा और बहुत से फ़ायदे आपको हासिल होंगे जो कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा। और इस वीडियो के आखिर में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा आपने मीज़ान बैंक में रोशन डिजिटल अकाउंट ओपन कैसे करना है, क्योंकि आप जहां पे भी बैठे हुए हैं, चाहे आप यूएई में बैठे हैं, सऊदी अरेबिया में बैठे हैं, लंदन में आप बैठे हुए हैं, जहां पे भी आप बैठे हुए हैं आप उधर बैठ के ये अकाउंट ओपन करवा सकते हैं ऑनलाइन, बगैर किसी फीस के आप ये अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। मैं सारा तरीकाकार इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों हम ये डिस्कस करते हैं अगर आप रोशन डिजिटल अकाउंट ओपन करवाएंगे मीज़ान बैंक में तो आपको कौन कौन से फायदे हासिल होंगे। पहले हम फायदे की बात करते हैं। नंबर 1 पे दोस्तों जो आपको फायदा होगा वो ये है कि आपको डेबिट कार्ड बिल्कुल फ्री में दिया जाएगा। इसके बाद दूसरा आपको फायदा ये होगा कि आपको फ्री इंटरनेट बैंकिंग की फैसिलिटी फराहम की जाएगी। यानी जब आपका ये अकाउंट ओपन हो जाएगा इसके बाद इनकी एप्लीकेशन है मीज़ान बैंक की, आप उसको डाउनलोड करेंगे प्ले स्टोर से और उसके अलावा जी आप मुख्तलिफ काम जो है इस एप्लीकेशन के जरिए कर सकते हैं। किसी को आपने पैसे भेजने हैं ऑनलाइन, किसी दोस्त को, किसी भाई को, तो आप ऑनलाइन पेमेंट ट्रांसफर कर सकेंगे। इसके अलावा बिजली का बिल आप अदा कर सकेंगे। या फिर इनकी ये वेबसाइट है, यहाँ आके भी आप जो है लॉगिन के ऊपर क्लिक करें, यहाँ आके अपना अकाउंट जो है उसमें आप इंटर हो सकते हैं और ऑनलाइन जो है अपने अकाउंट को आप कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा किसी किस्म के मिनिमम बैलेंस की आपको ज़रूरत नहीं है। आप ये अकाउंट ओपन करवाने के बाद चाहें तो अपने बैंक अकाउंट में पैसे रखें, चाहें तो आप बैंक अकाउंट में पैसे ना रखें, ठीक है। अपनी जब ज़रूरत हो तो उस वक्त आप जो है पैसे अपने इस बैंक अकाउंट में रख सकते हैं। मिनिमम बैलेंस की कोई आपको ज़रूरत नहीं है कि आपने $1000 या 10,000 रुपीज़ आपने अकाउंट में रखने कोई पाबंदी नहीं है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे उन्होंने कहा जी सिक्योरिटी आपको मुकम्मल प्रूफ के साथ आपको दी जाएगी। यानी जब आप अपने अकाउंट में किसी किस्म की एक्टिविटी करेंगे तो OTP जो कोड है वो आपको भेजा जाएगा और उसके ज़रिए जो है आप अपने अकाउंट में कोई भी छेड़छाड़ करना चाहते हैं, पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं वो कर सकेंगे। इसके अलावा कोई और आप एक्टिविटी करना चाहते हैं तो आपको OTP जो है कोड सेंड किया जाएगा। कोई और बंदा आपके अकाउंट तक एक्सेस नहीं ले सकता, ठीक है, आपकी इजाज़त के बगैर। इसके बाद ये सर्वर चार्जेस जो है वो बिल्कुल आपसे नहीं लिए जाएंगे। यानी जब आप ये अकाउंट ओपन करवाएंगे रोशन डिजिटल अकाउंट तो आपसे किसी किस्म के सर्वर चार्जेस नहीं लिए जाएंगे, ठीक है। ये बहुत अच्छी और ख़ास बात है। इसके बाद दोस्तों अब बात करते हैं जी ये अकाउंट आप चाहें तो पाकिस्तानी रुपीज़ में भी ओपन करवा सकते हैं। अगर आप चाहें तो आप डॉलर के अंदर ये अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, पाउंड में ये अकाउंट ओपन करवा सकते हैं और आप यूरो में भी ये अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। इसके अलावा आपके पास 2 ऑप्शन है। अगर आप चाहें तो करंट अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, अगर आप चाहें तो सेविंग अकाउंट भी ओपन करवा सकते हैं। करंट अकाउंट वो होता है जिसमें आप जितने चाहें पैसे रखें वो आपके ही होंगे, जब चाहे आप उन पैसों को निकलवा सकते हैं। सेविंग अकाउंट का मतलब ये होता है कि आप जब अपने अकाउंट में पैसे ज्यादा रखेंगे तो उसके ऊपर आपको प्रॉफिट देगा मीज़ान बैंक, ठीक है। सेविंग अकाउंट में सूद वगैरह होता है तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप लेना चाहें तो ठीक है, अगर आप ना लेना चाहें तो भाई आपकी मर्जी है। इसके बाद नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट जो है वो इंट्रोड्यूस करवा दिया गया है रोशन डिजिटल अकाउंट ओपन करवाने के लिए। जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है आप रोशन डिजिटल अकाउंट ओपन करवाने के बाद मीज़ान बैंक में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और उसके ऊपर आप प्रॉफिट कमा सकते हैं, ठीक है। और मुझे जो अच्छी और ख़ास बात लगी है वो ये है कि इन्होंने यहाँ पे डिपॉजिट अकाउंट भी ओपन करवाया, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए इंट्रोड्यूस करवाया हुआ है। आप डिपॉजिट प्रोडक्ट में भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद ये जैसा कि मैं आपको शुरू के अंदर बता चुका हूं, अगर आपने पैसे किसी को भेजने हैं तो बगैर इजाज़त के मीज़ान बैंक और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के अप्रूवल के बगैर अपने पैसे जो है आप किसी और बंदे के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने क्लियर लिखा है विदाउट एनी अप्रूवल ऑफ फ्रॉम द बैंक ऑफ स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, ठीक है।
اس کے بعد آگے چلتے ہیں، یہاں پہ جی تکافل کی آپ کے لیے سہولت موجود ہے اگر آپ لینا چاہیں تو، اس کے علاوہ بجلی کا بل آپ ادا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد انٹرنیٹ بینکنگ کی سہولت آپ کو میسر ہوگی۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں دوستو، آپ ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ اکاؤنٹ صرف 2 دن کے اندر اندر آپ کا اوپن ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، 48 گھنٹے کا ٹائم ہوتا ہے، لیکن 1 دن کے اندر اندر یہ اکاؤنٹ آپ کا اوپن کر دیتے ہیں۔ اب دوستو بات کرتے ہیں جی کون کون سے کاغذات کی آپ کو ضرورت ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو نمبر 1 پہ دوستو آپ کے پاس شناختی کارڈ کی کاپی ہونی چاہیے، یا پھر پاسپورٹ جو ہے اس کی دونوں سائڈ کی ایک ایک کاپی آپ کے پاس ہونی چاہیے، فرسٹ سائڈ کی بھی اور بیک سائڈ کی بھی، ٹھیک ہے، دونوں پیجز کی۔ اس کے علاوہ جی اگر آپ کے پاس NICOP کا کارڈ ہے تو آپ اس کی جو ہے کاپی آپ کو چاہیے ہوگی، اگر آپ کے پاس شناختی کارڈ نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس شناختی کارڈ نہیں ہے تو POC کی آپ کو جو ہے کاپی چاہیے ہوگی، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ایک لائیو تصویر آپ سے لی جائے گی، ٹھیک ہے، کنفرمیشن کے لیے۔ اس کے علاوہ جی آگے چلتے ہیں تو یہاں پہ پروف آف انکم آپ کو جمع کروانا ہوگا، یعنی آپ کے پاس پیسے کہاں سے آ رہے ہیں۔ سیلری سلپ پہلے اگر آپ جاب پرسن ہے تو سیلری سلپ آپ سے مانگی جائے گی، اگر آپ بزنس مین ہے تو بزنس پروف آپ سے مانگا جائے گا، یہ کاغذات آپ کو چاہیے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اب دوستوں میں لائیو سارے ڈاکومنٹس کی ڈیٹیل آپ کو بتاؤں گا جب آپ کو یہ فارم پر کرنے کا طریقہ کار بتاؤں گا، ٹھیک ہے۔ ایلیجبلٹی کرائٹیریا کی بات کریں تو یہ اکاؤنٹ صرف اوورسیز پاکستانی جو ہے یہ اکاؤنٹ اوپن کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، جو پاکستان سے علاوہ کسی دوسرے ملک میں جاب کر رہے ہیں یا بزنس کر رہے ہیں یا اپنا کوئی چھوٹا موٹا کاروبار کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے اکاؤنٹ انٹروڈیوس کروایا گیا ہے۔ اب دوستو بات کرتے ہیں آپ نے اس اکاؤنٹ کو کیسے اوپن کرنا ہے۔ تو دوستو جیسے ہی آپ گوگل کے اوپر ریسرچ کریں گے میزان بینک روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ، تو آپ کے سامنے یہ ویب سائٹ آ جائے گی، آپ اس پیج کے اوپر آ جائیں گے، یہاں پہ آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے اوپن روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ، آپ نے اس کے اوپر کرنا ہے کلک۔ اب آپ کے سامنے یہ 2 آپشن آ جائیں گے، پاک روپیز اکاؤنٹ اور اس کے علاوہ فورن کرنسی اکاؤنٹ۔ تو آپ نے پاکستانی روپیز میں اکاؤنٹ اوپن کرنا ہے تو آپ نے اپلائی ناؤ کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ اگر آپ فورن کرنسی اکاؤنٹ کے اوپر کلک کرنا چاہیں گے تو آپ اس کے اوپر کلک کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو میں یہاں پہ آپ کو بتاتا ہوں کہ پاکستانی روپیز میں اگر آپ اکاؤنٹ اوپن کرنا چاہتے ہیں تو پھر اس کا فارم آپ کو پر کرنے کا طریقہ کار بتا دیتا ہوں۔ جیسے آپ اس فارم کے اوپر آئیں گے، یہاں پہ آپ سے پوچھا جا رہا ہے جی آپ انڈیویجول اکاؤنٹ اوپن کرنا چاہتے ہیں یا جوائنٹ، تو آپ نے انڈیویجول کے اوپر کلک کر دینا اگر آپ اپنے لیے اکاؤنٹ اوپن کروانے جا رہے ہیں تو، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ دوستو یہاں پہ آپ سے پوچھا جا رہا ہے جی اکاؤنٹ سلیکٹ کرے کس طرح کا آپ اکاؤنٹ اوپن کروانا چاہتے ہیں، کرنٹ اکاؤنٹ اوپن کروانا چاہتے ہیں یا پھر کوئی اور اکاؤنٹ، یہ مختلف نام آپ کو یہاں پہ لکھے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اگر آپ سیونگ اکاؤنٹ اوپن کروانا چاہتے ہیں تو آپ سیونگ اکاؤنٹ اوپن کروا سکتے ہیں، تو میں کرنٹ اکاؤنٹ کے اوپر کلک کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پرسنل انفارمیشن دوستو آپ سے یہاں پہ لی جائے گی، آپ کا نام کیا آپ یہاں پہ لکھیں، ای میل یہاں پہ آپ نے لکھنی ہے۔ اس کے بعد جنڈر میل ہے فیمیل ہے آپ یہاں پہ سلیکٹ کریں گے۔ اس کے بعد یہاں پہ ٹائپ بتائیں گے جی آپ CNIC کاپی آپ کے پاس ہے، CNIC آپ کے پاس موجود ہے تو آپ یہاں پہ CNIC کے اوپر کلک کر دیں۔ اس کے بعد ID نمبر جو ہے آپ یہاں پہ لکھیں گے۔ اس کے بعد ڈیٹ آف برتھ آپ نے یہاں پہ لکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ ID ایشو ڈیٹ یہاں پہ جو آپ کا شناختی کارڈ کب بنا تھا۔ اس کے علاوہ جی پاسپورٹ نمبر آپ یہاں پہ لکھیں گے۔ اس کے علاوہ جی پاسپورٹ ایکسپائری ڈیٹ آپ نے یہاں پہ لکھنی ہے۔ اس کے بعد فون نمبر آپ یہاں پہ اپنا لکھیں گے جس بھی کنٹری کا ہے، ٹھیک ہے۔ کوڈ آپ نے لازمی لکھنا ہے ود کوڈ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ جی OPF نمبر آپ یہاں پہ لکھیں گے، ٹھیک ہے، اگر آپ کے پاس ہے تو۔ اس کے علاوہ فادر نیم آپ یہاں پہ لکھیں گے۔ اس کے بعد مدر نیم آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے۔ اس کے بعد نیچے آپ نے آ جانا ہے، یہاں پہ ڈیٹیل آپ سے لی جائے گی جی جو آپ کی ویریفیکیشن ہوگی اس کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سارا فارم آپ نے نیچے تک جو ہے پر کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ بہت آسان چیزیں ہیں، میرا خیال ہے اس میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو آپ کو شاید بتانے والی ہو، ٹھیک ہے۔ تو سارا فارم آپ نے پر کرنا ہے اور نیچے آپ نے آنا ہے، یہاں پہ سبمٹ کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے آپ نے کلیئرلی صحیح طریقے کے ساتھ جو ہے پر کرنی ہے اور یہاں پہ ایکسیپٹ کے اوپر آپ نے لازمی کلک کرنا ہے۔ ٹرمز اینڈ کنڈیشن آپ یہاں پہ پڑھ لیں، 7-8 ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہے، ٹھیک ہے۔ تو جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ آپ کا 2 دن کے اندر اندر جو ہے یہ اکاؤنٹ آپ کا اوپن ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ ویسے تو 1 دن کا ٹائم ہے، 2 دن کا ٹائم انہوں نے دیا ہوا، لیکن 1 دن کے اندر اندر آپ کا اکاؤنٹ اوپن ہو جاتا ہے۔ آخری نمبر پہ یہ چیز میں آپ کو بتانا تھوڑا سا ڈیلے ہو گیا ہے تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اگر آپ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میزان بینک میں اوپن کروائیں گے تو دوستو آپ روشن اپنا گھر کے لیے اپلائی کر سکیں گے، یعنی گھر کے لیے آپ کو قرضہ مل سکتا ہے۔ اس کے علاوہ روشن اپنی کار کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، یعنی کار آپ میزان بینک کے تھرو نکلوا سکتے ہیں کسی بھی کمپنی کی، ٹھیک ہے۔ تو یہ ملٹیپل آپشن آپ کے پاس موجود ہیں، جیسا کہ وزیر اعظم عمران خان جو ہے انہوں نے بہت زیادہ اسپیشلی جو اوورسیز پاکستانی ہے ان کو بہت زیادہ سہولت دینے کا اعلان کیا تھا، تو اس کے تحت جو ہے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ متعارف کروایا گیا تھا۔ اب آنے والی جو ویڈیو ہے وہ بھی آپ کے لیے امپورٹنٹ ہوگی، جس کے اندر میں آپ کو بتاؤں گا کہ اگر آپ نیا پاکستان سرٹیفکیٹ اکاؤنٹ اوپن کروائیں گے تو کون کون سے فائدے آپ کو حاصل ہوں گے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کو ریکویسٹ کے اوپر میں نے ویڈیو بنائی ہے، بہت سے دوست میری ویڈیوز کو
سعودی عربیہ میں دیکھتے ہیں، اور بہت سے لوگ جو ہے UAE کے اندر ہے، قطر کے اندر ہے، اور مختلف کنٹریز کے اندر ہے۔ تو بہت سے دوستوں نے یہ ریکویسٹ کی کہ سر آپ کا سارا کنٹینٹ جو ہے وہ پاکستانیوں کے لیے ہے، اوورسیز پاکستانیوں کے لیے آپ ویڈیو نہیں بناتے۔ تو میں نے سوچا آج کے بعد جو بھی اوورسیز پاکستانیوں کے ریلیٹڈ کنٹینٹ میرے پاس اویلیبل ہوگا وہ لازمی طور پہ میں آپ کو اس چینل کے ذریعے بتایا کروں گا۔ دوستوں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے بینکس نیوز نوٹیفیکیشن چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔